Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Syed Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اچھے خواب پسند آتے تھے تو چنانچہ کوئی بھی شخص اگر کوئی اچھا خواب دیکھتا اور اس کی تعبیر کا اسے علم نہ ہوتا تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوتا کہ اس کی تعبیر پتا کر سکے اگر اس کا خواب اچھا ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے خواب کو پسند کرتے تھے چنانچہ ایک عورت حاضر ہوئی اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے دیکھا ہے کہ جیسے میں جنت میں داخل ہوئی ہوں اور میں نے ایک دھماکے کی آواز سنی جس سے جنت گونج اٹھی تو میں نے دیکھا کہ فلاں ابن فلاں کو لایا گیا حتیٰ کہ اس نے 12 آدمی گنوا دیے اور یہ وہی 12 آدمی تھے جن کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے سے کسی جگہ ایک فوج کے دستے میں بھیج رکھا تھا ان کو جنت میں اس حالت میں لایا گیا وہ کہتی ہے کہ ان کے کپڑے غبار آلود تھے گردن کی رگوں سے خون کے فوارے پھوٹ رہے تھے کہ ان کے لیے کہا گیا کہ ان کو نہر بیدخ کی طرف لے جاؤ چنانچہ ان کو اس میں غوطہ دیا گیا جب وہ اس سے باہر نکلے ہیں تو ان کے چہرے 14ویں کے چاند کی طرح روشن نظر آ رہے تھے کہ پھر سونے کی کرسیاں لائے گئیں جن پر یہ حضرات تشریف فرما ہوئے پھر ایک بڑا پیالہ لایا گیا جس پہ تازہ کھجوریں تھیں چنانچہ انہوں نے اس سے تناول کیا اس سے کھایا بس جتنا انہوں نے چاہا تازہ کھجوروں سے کھا لیا پھر انہوں نے میوہ جات بھی کھائے تو وہ کہتی ہے کہ میں نے بھی ان کے ساتھ کھایا حضرت انس فرماتے ہیں کہ اس کے بعد اس فوجی دستے سے ایک شخص خوشخبری لے کر آیا اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے ساتھ ایسا ایسا معاملہ پیش ہوا اور فلاں فلاں آدمی شہید ہو گئے حتیٰ کہ اس نے 12 آدمیوں کے نام گنوائے اور یہ وہی آدمی تھے جن کے متعلق عورت نے اپنے خواب سے بتایا تھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس عورت کو میرے پاس بلا کر لاؤ جب وہ حاضر ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم اپنا خواب اس خوشخبری سنانے والے کے سامنے دہراؤ تو اس نے دہرایا تو اس شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقعی ایسا ہی ہوا یعنی وہ اسی طرح شہید ہوئے جیسا اس خاتون نے بیان کیا ہے اس روایت کو کئی کتب میں روایت کیا گیا ہے مسند امام احمد میں بھی اسی طرح ابن کثیر کی النہایہ میں بھی امام حیثمی کی مجمع الزوائد میں بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ Don't forget to like, share, comment and subscribe to Syed Saad Qadri